السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، محترم سامعین کرام، بزرگوں، دوستوں، ساتھیوں اور خواتین اسلام اور پیارے بچوں، میں نے سورہ نساء سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 29 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے، آج کا بھی موضوع ہے معاملات کی صفائی. سامعین کرام، ناظرین کرام، ہمیں اور آپ کو آپسی لین دین میں صاف ہونا چاہیے، معاملات کی صفائی ہونی چاہیے. الحمدللہ کچھ بھائی عبادات میں آگے ہیں، اللہ ہم سب کو عبادت میں آگے پہنچا دے، آمین. ہمیں اور آپ کو معاملات میں بھی آگے رہنا چاہیے. کچھ مثالیں میں نے آپ کو دی تھی پچھلے درس میں، ہمیں اور آپ کو معاملات کی صفائی کہاں کہاں کرنی ہے، کیسے کرنی چاہیے. جس کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات ہیں، معاملات کی صفائی ضروری ہے. اللہ کے ساتھ معاملات کی صفائی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ معاملات کی صفائی، لوگوں کے ساتھ معاملات کی صفائی، میں بات کر رہا ہوں لوگوں کے ساتھ ہمارے معاملات صاف ستھرے ہونے چاہیے. آئیے آج کے درس میں بھی کچھ مثالیں لیں اور دیکھیں معاملات کی صفائی کتنی ضروری ہے. قرض اگر ہم نے کسی سے لیا ہے تو قرض وقت پر لوٹا دیں اور اس کو لکھ لیا کریں. کتنے لوگ لکھتے نہیں، ارے کیا لکھیں، شرم محسوس ہو رہا ہے، لوگ کیا کہیں گے، ناک کٹ جائے گی، کسی کو بتائیے نہیں. جی نہیں، قرض اگر ہم نے لیا ہے لکھ لیا کریں، وقت پر لوٹا دیں، ٹال مٹول نہ کریں. ٹال مٹول کرنا ظلم ہے. کتنے لوگ بولتے ہیں جی میں کھا جاؤں گا، کیا میرا خاندان کھانے والا نہیں ہے، اپن کسی کا نہیں کھاتا ہے. ارے ٹھیک ہے بھائی آپ نہیں کھاتے، لیکن ہمارا لوٹا دو دیجئے. تو وقت متعین کیجئے، بھائی 6 مہینے میں لوٹائیں گے، 2 مہینے میں لوٹائیں گے، 1 سال میں لوٹائیں گے. تو وقت جب متعین ہے اس وقت لوٹا دیجئے، ٹال مٹول کرنا ظلم ہے. حدیث کے اندر آیا صحیح بخاری کتاب الحوالات کتاب نمبر 38 حدیث نمبر 2287 متل الغنی ظلم، مالدار آدمی کا ٹال مٹول کرنا ظلم ہے. بھیا پیسہ ہے آپ کے پاس، قرض کسی سے لیا ہے، لوٹا دیجئے. بیچارے کو کام ہوگا، ان کا شکر ادا کریں کہ جی وقت پر کام آ گئے. اب غور کریں، جب ہمیں کسی سے لینا ہو تو کئی بار فون کرتے ہیں، کئی بار ملنے کے لیے جاتے ہیں، جب لوٹانا ہو تو کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا سوئچ آف لگ ہی نہیں رہا ہے. کبھی موجود بھی ہیں گھر پہ تو بول دیتے جی جا بیٹا، بول دے ابو گھر پہ نہیں ہے. تو کبھی کبھی ایسا بھی ہو جاتا بیٹا بول دیتا ابو کہہ رہے ہیں کہ ابو گھر پہ نہیں ہے، صحیح کہ نہیں. اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا کہ آدمی پریشانی میں رہتا، وقت پر قرض نہیں لوٹا پا رہا ہے. تو چاہیے کہ بات کر لے، بیٹھ کے بات کر لیجئے، فون پر بات کر لیجئے، بھائی صاحب فلانے تاریخ میں دینا تھا، فلانے مہینے میں دینا تھا، لیکن انتظام نہیں ہو سکا، کچھ مہینوں کی مہلت دے دیجئے. اور جو کوئی مہلت دیتا ہے اللہ ان کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے. تو اپنے سماج میں قرض کا لین دین بھی کم ہوتا جا رہا ہے، سودی کاروبار بڑھ رہا ہے. ہمیں اور آپ کو قرض کو بڑھاوا دینا ہے، جس کے اندر کوئی سود نہیں ہے. قرض کو بڑھاوا دیں گے تو لوگ آگے بڑھیں گے. ٹھیک ہے قرض مجبوری میں لینا چاہیے، لیکن آج کل لوگ شوق کو پورا کرنے کے لیے لیتے ہیں، الا ماشاء اللہ کچھ لوگ مجبور ہیں تو لے لیتے ہیں. لیکن آج کل بھی قرض مالداروں کو مل رہا ہے، غریبوں کو کہاں مل رہا ہے؟ وہ غریب دوبارہ چکا پائے گا کہ نہیں چکا پائے گا؟ تو اگر ہم نے قرض لیا ہے تو قرض کو چکا دیں. پہلے لوگ قرض بھی دیتے تھے اور وقت پر قرض چکا بھی دیتے تھے. آئیے ایک حدیث میں آپ کو سناتا ہوں، صحیح بخاری کتاب الکفالہ کتاب نمبر 39 حدیث نمبر 2291 بنی اسرائیل کے ایک آدمی کا واقعہ ہے. دیندار آدمی تھا، ایک آدمی کے پاس آیا اور کہا مجھے 1000 دینار دے دیجیے.
انجان آدمی کو کون دیتا ہے قرض، لیکن وہ آدمی آیا کہا مجھے دے دیجئے، کہا گواہ کون ہے؟ تو اس آدمی نے کہا کفا باللہ شہیدا، میں نے اللہ ہی کو گواہ بنایا ہے. پھر پوچھا بیچ میں ضامن کون ہے، گارنٹر کون ہے؟ تو کہا کفا باللہ کفیلا، میں اللہ ہی کو گارنٹر بناتا ہوں، ضامن بناتا ہوں، یعنی اللہ مجھ سے آپ کا پیسہ دلوا دے گا. اس آدمی نے 1,000 دینار اس کو دے دیا. اب باری آئی قرض کو لوٹانا، تاریخ طے ہو گئی تھی کہ جی فلانے دن قرض کو لوٹا دیں گے. وہ آدمی سمندر پار چلا گیا تھا، وہیں رہتا تھا. دوبارہ جب آیا قرض لوٹانے کے لیے تو کشتی ملی نہیں. ادھر وہ آدمی انتظار میں ہے کہ کشتی ملے تو میں جاؤں، ادھر یہ انتظار میں ہے کہ جی میرا پیسہ مجھے ملنے والا ہے، میرا قرض آج مل جائے گا. اور ایک بات اور یاد رکھیے گا، جس دن قرض واپس ملنے والا رہتا آدمی کے اندر ایک چستی آ جاتی، ایک پھرتی آ جاتی. 100 ڈگری بخار بھی اگر رہے نا، اور اگر پیسہ کہیں سے آ رہا تو بخار بھی ختم ہو جاتا، صحیح ہے نا. تو یہ ادھر انتظار میں، وہ ادھر انتظار میں. موبائل کا زمانہ تو تھا نہیں، واٹس اپ کا زمانہ تو تھا نہیں، ٹویٹر کا تھا ہی نہیں، فیس بک کا تو تھا نہیں کہ ایک فون کر دیتے کہ بھیا کشتی آئی نہیں. وہ ادھر انتظار میں، یہ ادھر انتظار میں، کشتی نہیں آئی. اب اس آدمی نے یہ سوچا جو قرض لے کر گیا تھا، دیکھیں ہمیں اور آپ کو قرض ادا کرنے کی فکر ہونی چاہیے. تو اس نے یہ سوچا کہ بھائی فلاں آدمی نے وقت پر میرا ساتھ دیا تھا، مجھے بھی اس کا ساتھ دینا ہے، وقت پہ قرض لوٹا دینا. زبان کے پکے ہونے چاہیے، فکر ہونی چاہیے. اگر آدمی کو قرض ادا کرنے کی، لوٹانے کی فکر ہے تو اللہ کوئی نہ کوئی راستے نکال دیتے. تو اس آدمی نے کیا کیا، ایک لکڑی لی اور لکڑی کے اندر سوراخ کر کے 1,000 دینار اس کے اندر ڈال دیا، اس کے اندر گھسا دیا. اور اس کے بعد اس لکڑی کو اس کنارے سے پھینکا، وہ لکڑی بہتی ہوئی اس کنارے پر اس آدمی کے قریب پہنچ گئی جس کا قرض لیا تھا. اب جب شام ہو گئی تو یہ آدمی واپس جانے لگا. میں لمبی حدیث سنا رہا ہوں صحیح بخاری شریف کی. تو وہ جانے لگا تو اس نے یہ کہا کہ میں اس لکڑی کو لے جاتا ہوں، میری بیوی کے کام آئے گی یہ لکڑی، کھانا پکانے میں کام آئے گی. اب دیکھیے پہلے لوگ کتنی فکر کرتے تھے، پہلے کھانا پکتا تھا کس پر پکتا تھا، گیس پر نہیں پکتا تھا. آج گیس پر پکنے لگا، غور کیجئے پیٹ میں گیس گھس گیا ہے کہ نہیں ہے. پہلے لکڑی پر پکتا تھا، دھواں آتا تھا، آنکھوں میں چشمے نہیں لگتے تھے. آج دیکھ لیجئے آنکھوں میں چشمے آ گئے، جوانی میں چشمے آ گئے، بچپنے میں چشمے آ گئے. مرد بھی چشمہ پہن رہا، عورت بھی پہن رہی ہے، بچے بھی پہن رہے ہیں. اور پہلے خواتین کو آپ دیکھیے، بوڑھی ماتا کو دیکھیے، وہ دھونک دھونک کر چولہے جلاتی تھی، کھانا پکاتی تھی، بچے بھی پالتی تھی، ان کے پاس کئی بچے بھی ہوا کرتے تھے. تو اس آدمی نے فکر کی اپنی عورت کے لیے اور لکڑی کو لے کے آ گیا. لکڑی کو لے کر جب گھر پہنچا اور اپنی بیوی کی مدد کے لیے آگے بڑھا تو اس کے بعد وہ کیا کرا، کاٹا. جیسے اس نے کاٹا اس لکڑی کو تو اس کے اندر سے 1,000 دینار نکلا. دینار جب نکلا تو اس کو رکھ لیا. کچھ دنوں کے بعد وہی آدمی جو قرض لیا تھا، اب اس کو کشتی مل گئی، جہاز مل گیا. تو وہ کشتی پر بیٹھا اور اس پار سے اس پار آ گیا اور 1,000 دینار لے کر اس آدمی کے پاس پہنچا اور پرانی کہانی بتائی کہ میں ایک مرتبہ آیا تھا لیکن کشتی نہیں ملی، اس لیے میں آپ تک نہیں پہنچ سکا، معذرت قبول کیجئے. ہم اور آپ ہوتے تو پھٹکار دیتے، ہاں لینا تھا تو لے لیا، اب دینے کی باری آئی تو معذرت کر رہا ہے، بہانے بنا رہا ہے. تو وہ 1,000 دینار لے کر آیا. تو اس نے یہ پوچھا کہ بھائی صاحب آپ نے لکڑی کے اندر ڈال کے 1,000 دینار بھیجا تھا کیا؟ بولے ہاں بھیجا تو تھا. کیا آپ کو مل گیا؟ بولے ہاں مجھے مل گیا. اس لیے یہ 1,000 دینار جو آپ لے کر آئے ہیں لے جائیے. ہم میں سے کچھ بھائی ہوتے تو لا بھائی لا، ذرا پھٹکارتے اور رکھ لیتے، وہ بھی 1,000 رکھ لیا، یہ بھی رکھ لیتے. دوسروں کا مال حرام طریقے سے لینے میں کتنا مزہ آتا ہے، لیکن اللہ والے لوگ دوسروں کا مال نہیں لیتے. جو اپنا مال ہے بس اسی کی فکر ہے، دوسرے کے مال کی فکر رہے. کاش ہم اور آپ صرف اپنے مال پر نظر رکھتے تو برکتیں ہی برکتیں نظر آتی، لیکن دوسرے کے مال پر ہماری نظریں ہیں اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہم سے برکت چھین لی. یاد رکھیے گا میرے بھائیو، اگر ہم اور آپ قرضہ چکائے بغیر دنیا سے گزر گئے تو امام بھی جنازے کی نماز نہیں پڑھیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنازے کی نماز نہیں پڑھی. حدیث کے اندر کیا آیا، صحیح بخاری کتاب الکفالہ کتاب نمبر 39 حدیث نمبر 2295. ایک جنازہ لایا گیا، سلمہ بن عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ایک جنازہ لایا گیا،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا پوچھا؟ توحید کے بارے میں نہیں پوچھا، نماز کے بارے میں نہیں پوچھا، روزے کے بارے میں نہیں پوچھا، زکوٰۃ کے بارے میں نہیں پوچھا، حج کے بارے میں نہیں پوچھا، معاملات کے بارے میں پوچھا، عبادتوں کے بارے میں نہیں پوچھا، معاملات، تعلقات کیسے بنائے، معاملات صحیح ہے کہ نہیں اس کے بارے میں پوچھا، کیا پوچھا؟ حل علیہ من دین، کیا اس کے اوپر قرضہ ہے؟ تو لوگوں نے کہا نہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنازے کی نماز پڑھ لی. ایک جنازہ اور لایا گیا، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا حل علیہ من دین، کیا اس کے اوپر قرضہ ہے؟ تو لوگوں نے کہا ہے. اس سے یہ پتہ چلا اگر ہم اور آپ کسی سے قرضہ لیتے ہیں تو لکھ لیں، کچھ لوگوں کو بتا کے رکھیں تاکہ اللہ نہ کرے اگر کوئی انہونی ہو جائے اس وقت یہی لوگ گواہی دیں گے تاکہ جنازے کی نماز امام صاحب پڑھا سکے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب یہ کہا گیا کہ اس کے اوپر قرضہ ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ میرے بھائیو، اس لیے قرضہ لینے سے پہلے 100 بار سوچئے، اللہ کے لیے لینا ہے اور اللہ ہی کے لیے ادا کرنا ہے، اور ادا کرنے کی فکر رکھیے، معاملات صاف رکھیے، ورنہ جنازے کی بھی نماز نہیں ہوگی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلوا علی صاحبکم، جاؤ تم لوگ اپنے صاحب کی، اپنے مردے کی جنازے کی نماز پڑھ لو، جاؤ تم لوگ پڑھ لو. ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور کہا علی دین ہو یا رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا قرضہ میں چکاتا ہوں. اس لیے میرے بھائیوں، کچھ لوگ ایسے بھی ہونے چاہیے جو مردے آدمی کا قرضہ چکانے کے لیے آگے آئیں تاکہ بیچارے کے لیے آسانی ہو جائے. ایک واقعہ میں کتابی واقعہ سنانا چاہتا ہوں عبرت کے لیے، ایک سماجی واقعہ سنانا چاہتا ہوں عبرت کے لیے، غور سے سنیے گا. 45 لاکھ کا مسئلہ ہے بھائیو، سنو سنو سنو. مردے کو میں دفن ہونے نہیں دوں گا. ایک آدمی آیا، چلاتے ہوئے آیا، کیوں بھائی؟ 45 لاکھ کا مسئلہ ہے، جنازہ تیار ہے، نماز ہو چکی ہے، لیکن وہ آدمی دفن ہونے نہیں دے رہا ہے. بڑا بیٹا کھڑا ہوا، کہا میرے پاس پیسہ ہے ہی نہیں. اس مردے کا دوسرا بیٹا کھڑا ہوا، میرے پاس بھی پیسہ نہیں ہے. اس مردے کا تیسرا بیٹا کھڑا ہوا، میرے پاس بھی پیسہ نہیں ہے. غور سے سنیے گا، بیٹی کو پتا چلا کہ میرے ابا کی لاش کو ایک آدمی 45 لاکھ کے مسئلے کی وجہ سے روکے ہوا ہے. بیٹی کو پتا چلا، دیکھیے بیٹی اپنا دھن ہے، پرایا دھن نہیں ہے، بیٹی ہی کام آتی ہے. آج کل لوگ بولتے ہیں نا بیٹا بیٹا بیٹا، بڑھاپے کی لاٹھی ہے. بڑھاپے کی لاٹھی کہاں، بڑھاپے میں لاٹھی کر دیتا ہے. ہم اور آپ بیٹوں کے لیے بنا رہے ہیں، لیکن بیٹا ہماری آخرت کو خراب کر رہا ہے. بولیے آخرت خراب ہو رہی کہ نہیں ہو رہی؟ تینوں بیٹوں نے کہا کہ میں تو دے ہی نہیں سکتا. بیٹی کو پتا چلا تو 15 لاکھ کا زیور وہ لے کے چلی آئی اور کہنے لگی انکل، چچا جان، یہ 15 لاکھ آپ رکھ لیجئے، پھر بقیہ جو بچا ہے میں ادا کر دوں گی. 30 لاکھ بچا ہے، 45 لاکھ کا مسئلہ ہے، میں دے دوں گی، آپ گھبرائیے نہیں. میں پوچھنا چاہتا ہوں، بیٹی کام آئی یا بیٹا کام آیا؟ تینوں بیٹے کام نہیں آئے، اکیلے ایک بیٹی کام آئی. اس لیے بیٹی رحمت ہے، زحمت نہیں ہے. بیٹی جنت میں لے جانے کا ذریعہ ہے، جہنم سے بچانے کا ذریعہ ہے. اس لیے میرے بھائیو، وہ رحمت ہے. آپ دیکھ لیجئے، بیٹا آپ کی خدمت نہیں کرے گا الا ماشاءاللہ، لیکن بیٹیاں ماشاءاللہ خدمت میں لگی ہوئی ہیں. اس آدمی نے یہ کہا جو 45 لاکھ کا دعویٰ کر رہا تھا، بھائیو سنو سنو سنو، 45 لاکھ مجھے اس مردے سے لینا نہیں، بلکہ میں اس مردے کو دینا چاہتا ہوں. میں وہی جانچ رہا تھا کہ کس کو دوں گا. اب بیچارہ دنیا سے چلا گیا. بڑے بیٹے نے کہا، دوسرے بیٹے نے کہا، تیسرے بیٹے نے کہا، اب تینوں کی کیا حالت ہوئی ہوگی. اوہو ہو، آنے والا تھا اور اس نے ایسی چال چلی. کہا بھائیو سنو، اب میں سمجھ گیا، ان تینوں کو میں پیسہ نہیں دوں گا، بلکہ وہ قرض والا پیسہ بیٹی کو دوں گا. میرے بھائیو، اگر ہم اور آپ اپنا قرض نہیں چکا سکتے تو لوگوں کو بول کے مریں تاکہ کوئی نہ کوئی جو ہے وہ ہمارے لیے اڑ جائیں. تو اپنے لیے معاملات جو ہے نا وہ صاف رکھیے، کوئی دوسرا جھیلنے والا نہیں ہے، کوئی کام آنے والا نہیں. کتنے لوگ ایسے اپنے ماں باپ کے لیے قرضہ لے لیتے ہیں، کیا ماں باپ کام آئیں گے؟ بال بچوں کے لیے لے رہے ہیں، کیا وہ لوگ کام آئیں گے؟ شادی بیاہ کے لیے، رسم و رواج کے لیے ہم اور آپ لے رہے ہیں، کیا وہ لوگ کام آئیں گے؟ کوئی کام نہیں آ سکتے. ہمیں اور آپ کو اکیلے کرنا ہے. اس لیے چادر جتنی ہے اتنی ہی پاؤں کو پھیلائیے، زیادہ پیر کو مت لے جائیے، چادر تک مت سٹائیے، کنارے تک مت لے جائیے، ورنہ پریشانی اور بڑھ جائے گی. معاملات ہمارے سب کے ساتھ صحیح ہونے چاہیے، امام صاحب کے ساتھ بھی معاملات صحیح ہونے چاہیے، خادم کے ساتھ بھی ہونی چاہیے،
مسجد کے جو خادم ہوتے ہیں ان کے ساتھ بھی تعلقات صحیح ہونے چاہیے، مؤذن صاحب کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات صحیح ہونے چاہیے، کیونکہ انسانوں کے ساتھ ان کے معاملات زیادہ پڑتے ہیں۔ امام صاحب کے ساتھ تو معاملات ہے ہی، پانچوں وقت کی نماز ہے ہی، ملاقات بات تو ہے ہی، خادم صاحب کے ساتھ بھی وہی مسئلہ ہے، مؤذن صاحب کے ساتھ بھی وہی مسئلہ ہے۔ کیا ہم اور آپ ان کے ساتھ اچھے ہیں؟ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اور میرا یہ چیلنج ہے، بتا دیجئے 100 اماموں میں سے جن کے پاس خود کا مکان ہے، 100 امام بتائیے، بتائیے۔ الحمدللہ ہم سب لوگوں کے پاس مکان ہے، علماء کے پاس مکان ہے خود کا، کرائے کے مکان پہ رہتے ہیں، کرایہ ہم اور آپ دیتے ہیں۔ کیا مؤذن کے پاس خود کا مکان ہے؟ کیا مؤذن صاحب کے پاس خود کا گھر ہے؟ کیا خادم صاحب کے پاس خود کا گھر ہے؟ کیوں، ان کے پاس خود کا گھر نہیں ہونی چاہیے؟ کیا امام صاحب کے پاس خود کی دکان ہے؟ ہمارے پاس خود کی دکان ہے، ہمارے پاس سے مراد مطلب ہم لوگوں کے پاس، مصلی کے پاس۔ آج کل لوگوں کو متولی بننے کی فکر ہے لیکن مصلی بننے کی فکر نہیں ہے۔ یاد رکھیے گا، اللہ کی قسم جتنی کڑی نگاہ ہم اور آپ اماموں پر رکھتے ہیں، مؤذن پر رکھتے ہیں، خادموں پر رکھتے ہیں، عالموں پر رکھتے ہیں، اگر ہم اور آپ اپنی بیٹیوں پر رکھیں، بیٹوں پر رکھیں، بیویوں پر رکھیں، بہنوں پر رکھیں، ماؤں پر رکھیں، تو اللہ کی قسم سدھر جائے۔ اماموں کے لیے فکر، ایک منٹ لیٹ آئے، ایک منٹ لیٹ آئے، فکر کاہے لیٹ آئے؟ جو اپنی بیوی کے سامنے منہ نہیں کھول سکتا وہ امام صاحب کے سامنے آ کے پورا منہ کھول دیتا ہے، جس کی اپنی بیوی کے سامنے نہیں چلتی، بیٹے کے سامنے نہیں چلتی، امام صاحب کے سامنے آ کے چلا رہا ہے۔ ارے اگر فکر ہی کرنا ہو تو ایسی فکر ہو نا بھائی، امام صاحب چلیے ایک دکان میں آپ کو دے دیتا ہوں، امام صاحب مجھے آپ کی بہت فکر ہے، میں ایک مکان اپنا آپ کے نام کر دیتا ہوں، بھلا بتائیے کون ہے؟ بانگی صاحب، مؤذن صاحب ایک گھر میں آپ کے نام وقف کر دیا، خادم صاحب ایک دکان میں نے آپ کو دے دی، بھلا بتائیے کون ایسی فکر کر رہا ہے؟ مذاق کرتے لوگ، امام صاحب آپ کی تنخواہ ہے 5000 روپیہ اور میں کماتا ہوں 25000 روپیہ، لیکن آپ کے 5000 میں بہت برکت ہے، میرے 25 میں برکت ہے ہی نہیں، مذاق کیجئے گا؟ تو میں امام صاحب سے کہتا ہوں آپ بھی مذاق کیجئے، بھائی برکت والی 5000 آپ رکھ لیجئے، بغیر برکت والی 25000 ہم کو دے دیجئے اور ہر مہینہ لے لیا کیجئے گا۔ بولے تیار ہیں، تم مذاق کیوں اڑاتے ہیں؟ مذاق کیوں اڑاتے ہیں بھائی؟ بیچارے تو اپنا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر ہماری خدمت میں لگے ہوئے ہیں، مسجد کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں، مسجد کے متولی تو ہم ہیں، ہمیں خدمت کرنی چاہیے، جو متولی ہیں ان کو خدمت کرنی چاہیے، مسجد کی دیکھ بھال کرنی چاہیے، صاف صفائی کرنی چاہیے، کہ خادم صاحب کریں گے، مؤذن صاحب کریں گے، امام صاحب خیال رکھیں گے۔ میرے بھائیو کیا ہو رہا ہے اپنے سماج میں، ہمیں اور آپ کو بھی ان لوگوں کے ساتھ معاملات جو ہیں صاف ستھرا رکھیے۔ میں تو ایسی مسجد کو بھی جانتا ہوں جہاں لوگوں نے اپنی مسجد میں پنچنگ مشین لگا رکھی ہے اماموں کے لیے، مؤذن کے لیے، خادموں کے لیے، اللہ کی قسم اگر وہ اپنی بیٹیوں کے لیے پنچنگ مشین لگا لیں، بیٹوں کے لیے لگا لیں، بیویوں کے لیے لگا لیں، بہوؤں کے لیے لگا لیں، بہنوں کے لیے لگا لیں، تمام سدھر نہ جائیں؟ امام صاحب کو سدھارنے کے لیے آپ پنچنگ مشین لگاتے ہیں، یعنی آپ ان کو پیسے سے خرید رہے ہیں، الٹا سلٹا بول رہے ہیں۔ یہ انبیاء کے وارث ہیں بھائی، انبیاء کے وارث ہیں، اور یہ تو محنت کر کے آندھی ہو طوفان ہو ہماری خدمت میں لگے ہوئے ہیں، چاہے فساد ہو کہیں کچھ بھی ہو جائے، لیکن وہ لوگ وقت پر حاضر ہوں، ہم ایک نماز میں پہنچتے نہیں کیا، بس غصہ دکھا دیا۔ اللہ کی قسم اگر علماء کا احترام نہیں کیجیے گا، معاملات ہمارے اماموں کے ساتھ صحیح نہیں رہیں گے، ہم کہیں کے بھی نہیں رہ سکتے، ہمارے مال سے اللہ برکت ختم کر دے گا، اور جس مال پر ہم اور آپ اترا رہے ہیں اللہ لے لیں گے۔ آئیے صحابہ کرام کی محبت دیکھ لیجئے، اماموں کے ساتھ ان کی محبت کیسی تھی۔ سنن ابی داؤد کتاب الصلاۃ حدیث نمبر 585، عمر بن سلمہ بیان کرتے ہیں، وہ 7 یا 8 سال کے تھے اور وہ امام تھے۔ دیکھیے جونیئر کو آگے لایا جا رہا ہے، آج جونیئر اور سینئر کا مسئلہ ہے، کچھ سینئر ایسے ہیں جو جونیئر کو آگے نہیں دیکھنا چاہتے۔ یہاں 7 اور 8 سال کے بچے کو امام بنا دیا گیا ہے، ہمارے 7 اور 8 سال کے بچے کو قرآن ہی یاد نہیں ہے تو امامت کیسے کریں گے؟ کیونکہ ہم نے قرآن سکھایا ہی نہیں، قرآن سے ہم کو محبت خود ہے ہی نہیں، محبت ختم ہوتی جا رہی ہے۔ 7 اور 8 سال کے ہیں، امامت کر رہے ہیں، جیسے وہ سجدے میں جاتے تو ان کا پچھلا حصہ کھل جاتا، تو عورتیں کیا کہتی، وارو ان عورت قاریکم، اپنے قاری صاحب کو چھپائیے۔ خواتین مسجد میں آتی تھی،
ماشاءاللہ خواتین آج بھی ہیں جو اپنے اماموں کا، مؤذنوں کا، خادموں کا اچھا خاصا خیال رکھتی ہیں، الحمدللہ پرانے زمانے سے چلا آ رہا ہے۔ وہ خود بیان کرتے ہیں عمر بن سلمہ یا عمر بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ، فاشتروا لی قمیصا عمانیا، کہ لوگوں نے میرے لیے عمانی قمیص خرید کے دے دیا، کرتا خرید کے دے دیا، اور میں نے جب سے اسلام قبول کیا مجھے اتنی خوشی نہیں ہوئی جتنی خوشی مجھے اس کرتا ملنے سے ہوئی۔ اب غور کریں، فما فرحت بشیء بعد الاسلام فرحی بہ، بہت خوشی ہوئی جب سے میں نے اسلام قبول کیا ہے۔ تو امام صاحب کو گفٹ دیجئے، تحفے تحائف دیجئے، کتنے لوگ دیکھ کر احسان جتلاتے ہیں، دیکھ رہے ہیں مولوی صاحب جو وہ ٹوپی پہنے ہوئے میں نے ہی پہنائی ہے، او بھائی ٹوپی پہنائی ہے یا وہ والی ٹوپی پہنا دی ہے لوگوں کو دکھانے کے لیے، پلیز ایسا مت کیجئے۔ کبھی کبھی ایسا بھی تو بولیے، امام صاحب آپ کے گھر کا گیس میں بھر دیتا ہوں، خادم صاحب گھر کا گیس میرے ذمے، گھر کا راشن میرے ذمے، خادم صاحب آپ کے گھر کا راشن میرے ذمے، فکر کیجئے نا اسی۔ امام صاحب، مؤذن صاحب، خادم صاحب، کوئی بھی مسئلہ ہاسپٹل کا ہوا پورا بل میں چکاؤں گا، بتائیے ایسے لوگ کہاں ہیں بھائی؟ آج تو لوگ مولویوں کو بھی قرض نہیں دیتے، امام کو نہیں دیتے، مؤذن کو نہیں دیتے، خادم کو نہیں دیتے، کیوں؟ وہ چکائے گا کہاں سے؟ میرے بھائیوں، ان کے ساتھ معاملات ہمارے پڑھتے ہیں، معاملات صحیح رکھیے، تعلقات بنائے رکھیے، عبادتیں ہماری قبول ہوگی۔ آئیے، کیا مقام ہے، کیا مرتبہ ہے مؤذن کا، دیکھ لیں ہم اور آپ۔ کل قیامت کے دن سب سے لمبی گردن کس کی ہوگی؟ صحیح مسلم کتاب الصلاۃ حدیث نمبر 387 المؤذنون اطول الناس اعناقا یوم القیامہ، کل قیامت کے دن سب سے لمبی گردن مؤذن کی ہوگی، بانی صاحب کی ہوگی سب سے لمبی گردن۔ کتنا بڑا مقام ہے، کتنا بڑا مرتبہ ہے، اور آج کل ہم اور آپ ان کی گردن کو جھکا رہے ہیں، اپنے سامنے جھکتے دیکھنا چاہتے ہیں۔ کتنے سیٹھ لوگ جو مسجد کے متولی ہیں، ارے خادم الحرمین شریفین، ابھی میں 2018 کی بات کر رہا ہوں، خادم الحرمین شریفین جتنے بھی بنے ہیں، پہلے دیکھ لیجیے، سب شاہ فہد ہوں، شاہ فیصل ہوں، اللہ غریق رحمت کرے، ابھی شاہ سلمان ہے، 2018 کی بات کر رہا ہوں، انہوں نے اپنے نام کے آگے لکھا خادم الحرمین شریفین، میں مکہ اور مدینہ کی مسجد کا خادم ہوں۔ تو کیا ہم اور آپ خادم نہیں ہو سکتے اپنی مسجد کے؟ متولی ہی لکھیے گا، خادم لکھیے اپنے آپ کو، تو خادم لکھیے گا تو شان گھٹ جائے گی کیا؟ ان کی شان بڑھ رہی ہے اور ہماری شان گھٹ جائے گی؟ ارے وہ بڑی مسجد کے خادم ہیں تو ہم چھوٹی مسجد کے خادم ہیں، اور اللہ نے چنا ہے، اللہ کا شکر ادا کریں۔ اس لیے اپنے عہدے کا غلط استعمال نہ کیجیے، کل قیامت کے دن سب سے لمبی گردن مؤذن کی ہوگی۔ مؤذن صاحب سے کہتا ہوں آپ گھبراتے کیوں ہیں؟ کل قیامت کے دن جن لوگوں نے آپ کے ساتھ غلط کیا ہے، لمبی گردن تو آپ کی ہے ہی، پکڑ لیجیے گا، متولی صاحب کہاں ہیں، آئیے ادھر آئیے، کیا مقام ہے، کیا مرتبہ ہے۔ ہمارے تعلقات خادم صاحب کے ساتھ بھی صحیح ہونی چاہیے۔ یہ کیا متولی صاحب کچھ ایسے ہیں مسجد میں ایک دن آ گئے اور جمعہ کے دن آئے، دیکھے وضو خانے پر پہنچ گئے، پیشاب پاخانے میں گئے، کھرچ کھرچ کر دیکھا، ارے یہاں صفائی نہیں ہے، کس لیے تم لوگ صفائی کیوں نہیں کر رہے ہو، تم سے بات کیجیے گا، ارے خادم آپ بھی ہیں بھائی، مسجد کے متولی آپ بنے، آپ کو صفائی کرنی ہے، خادم صاحب چائے لے کر آئیے، پانی لے کر آئیے، وہ آپ کے خادم ہیں یا مسجد کے خادم ہیں بھائی؟ متولی صاحب کے خادم ہیں خادم صاحب، کہ مسجد کے خادم ہیں وہ؟ خادم کا بھی مقام بہت اونچا ہے۔ آئیے ایک حدیث سناتا ہوں، صحیح بخاری کتاب الجنائز کتاب نمبر 23 حدیث نمبر 1337، ایک کالی کلوٹی عورت یا کالا آدمی مسجد کی خدمت کر رہا تھا، ان کا انتقال ہو گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ما فعل ذلک الانسان، کہاں گئے وہ لوگ؟ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کا انتقال ہو گیا، افلا اعظمتمونی، تم لوگوں نے کیوں نہیں بتایا ہم کو ان کا انتقال ہو گیا؟ فحقروا شانہ، ان لوگوں نے ان کی شان کو حقیر جانا، بتانے کی زحمت گوارا نہیں کی، یعنی خدمت کرنے والے خادم کے بارے میں بتانا گوارا نہیں کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دلونی علی قبری، ان کی قبر بتاؤ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی قبر کے پاس گئے تو نماز جنازے غائبانہ قبر کے پاس جا کے پڑھ سکتے ہیں، اور وہاں جا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنازے کی غائبانہ نماز پڑھی۔ ایک خادم مسجد کی قبر کے پاس جا کر جنازے غائبانہ پڑھ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی شان بڑھا دی۔ اس لیے میرے بھائیو، معاملہ صحیح رکھیں، اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سب لوگوں کے ساتھ معاملہ صحیح رکھنے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔